الحمد لله الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا وملجانا ومأوانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وقرة عيوننا محمد الرسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأولياء أمته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وقال تعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت و ذوق سے ایک مرتبہ درود پاک کا نذرانہ پیش فرما لیجئے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصاں را پیر کامل کاملاں را رہنما آپ میں سے جس جس کو یہ شعر آتا ہے نا وہ ہاتھ کھڑا کرے سبحان اللہ میں اکثر کہا کرتا ہوں بھی بندہ رہندا بھی لاہور چ ہوے اور ہووے بھی سنی اے دو شرطاں سارے سنی بیٹھے نا جناب تے رہن بھی لاہور والے رہندا بھی لاہور چ ہوے تے ہووے بھی سنی تے پھر انہوں شعر نہ آندا ہووے عجیب گل ہے نا چلو ہن جنہاں نوں نہیں یاد نہ وہ سن کے یاد کر لیں اور آپ کو پتا ہونا چاہیے بات آ گئی ذہن میں تو آپ کو بتا دیتا ہوں اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کی اہل بیت کو پاک کرنے کا ذمہ لیا پتا ہے اللہ نے اپنے ذمہ لیا ہے کہ میں اپنے محبوب کی آل کو پاک کروں گا اور جو حضور کی اہل بیت کا ذکر کرتا ہے نا رب اس کو بھی پاک کر دیتا ہے جڑا جڑا پاک ہونا چاہتا صرف وہ سبحان اللہ بولے تو یہ شعر جو ہے یہ میرے خواجہ اجمیری نے میرے داتا علی حجویری کی شان میں کہا ہے کیا خیال ہے آپ یہ دیکھیں کہ کہنے والی ہستی کون ہے اور جس کی شان میں کہا ہے وہ کون ہے مطلب کیا ہوا کہنے والا بھی بڑی شانوں والا اور جس کی شان میں کہا ہے اس کی بھی بڑی شانیں ہیں تو پھر اگر ہم آٹلا تو آٹلا جا کو کہہ لے گا تو کچھ نہ کچھ کرم تو مل ہی جائے گا ہے نا تو اب اس عرض کے بعد اب ذرا سارے مل کر یہ شعر پڑھ لیں گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا ناقصاں را پیر کامل کاملاں را رہنما گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کے محبوب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں نذرانہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد جملہ حاضرین
سٹیج پہ جلوہ فرما، علماء و مشائخ عظام اور علاقے کی معروف سماجی شخصیات، جملہ حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محفل اگرچہ بظاہر ایک گلی میں ہے، لیکن محفل سجانے والوں نے اپنی محبت اور ذوق کا اظہار جس انداز کے ساتھ کیا ہے، بلا شبہ اپنی جامعیت میں لاہور کی بڑی محافل سے کسی بھی طرح کم نہیں۔ اللہ تعالیٰ منتظمین محفل کے ذوق میں برکت عطا کرے، اور جس محبت کے ساتھ ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل کو سجایا ہے، پروردگار ہم سب کو دونوں جہانوں میں اس کی برکتوں اور رحمتوں سے مالا مال فرمائے۔ مجھے جو وقت کا حکم ملا ہے اس میں خطاب نہیں ہو سکتا، اس میں خطبہ ہی ہو سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے اگر سامعین حاضرین خطبہ کے متمنی ہوں تو خطاب بالکل نہیں سنانا چاہیے، اس لیے کہ یہ مسئلہ ہے شریعت کا کہ اگر قرآن پڑھتے ہوئے بھی طبیعت میں اکتاہٹ آ جائے نا تو حکم یہ ہے کہ قرآن کی تلاوت بھی بند کر دو۔ بات سمجھ گئے؟ تو یہ میں نے تمہید میں بات اس لیے کہہ دی ہے کہ آپ میں سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ جناب پتہ نہیں ہن پتہ نہیں کی بن سی، ہاں ایسی بات نہیں ہے۔ میرا اپنا ایک معروف جملہ ہے، اور زیغم صاحب تشریف فرما ہیں، ان کی موجودگی میں بھی کئی دفعہ میں نے وہ کہا ہے، بات یہ ہے کہ محفل جب اپنے سرور کی عروج پر ہو، توجہ ہے جناب کی، کوئی نہیں بولے، سبحان اللہ ایک ایسا لفظ ہے کہ جس کے کہنے پہ کبھی گناہ نہیں مل سکتا، میں لکھ کر دیتا ہوں ثواب بھی ملے۔ محفل جب اپنے سرور کی انتہا کو ہو، طبیعت گوارا نہیں کرتی، نفس پسند نہیں کرتا، دل یہ کرتا ہے کہ یار اجڑی بس وہ لے بدھی نا جناب، وہ ٹوٹنی نہیں چاہیے تھی، لیکن ظاہر ہے ہم نے وہ توڑنی ہے، ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کو توڑیں۔ ایک جگہ بات ہوئی، انہوں نے کہا مفتی صاحب بات یہ ہے کہ جب نعت ہو رہی ہوتی ہے، لوگ جھوم رہے ہوتے ہیں اور بھی بہت کچھ کر رہے ہوتے ہیں، میں اس کی طرف نہیں جاتا، خطاب ہوتا جائے تو فوری جناب بالکل ایویں جناب، لفظ تو عجیب جہا لیکن اسٹیج کی تقدس کا تقاضا ہے، میں نہیں کہتا، پریشان ہو جاتے ہیں بالکل، ایسے بےچارے ٹھنڈ لگ جاتی، پتہ نہیں کیا ہو گیا، ابھی کیوں ہونے لگا، کیا وجہ ہے، لوگ اسی وجہ سے تو خطاب کے لیے بلاتے نہیں ہیں۔ میں نے کہا اصل بات یہ نہیں ہے، اس کا راز میں آپ کو بتاتا ہوں، اور ظاہر ہے حضور فیض عالم کے قدموں کی برکت سے ہم جیسا ہی آپ کو بتا سکتا ہے۔ اور یہ بات جو میں آگے کرنے لگا ہوں نا، اس کا اطلاق سارے نعت خوانوں پر نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں پہلے۔ ابھی میرے بعد ظاہر ہے الحاج محمد اویس رضا قادری صاحب تشریف لائیں گے، خوبصورت کلام پڑھتے ہیں، نعت کے آداب کو سامنے رکھ کے پڑھتے ہیں، چہرے پر حضور کی پوری سنت سجائی ہوئی ہے، سر پہ امامہ ہے، نمازی پرہیزگار آدمی ہے، حضور سے محبت کرتے ہیں، اور ہم بھی بیٹھ کر محبت سے سنتے ہیں۔ بات سمجھ گئے؟ کئی اور جگہ پر ہمیں اپنے منصب کی وجہ سے پیار دینا پڑتا ہے، محبت دینی پڑتی ہے، اس وجہ سے کہ چلو کوئی قریب آئے گا تو کبھی کان میں کوئی بات سمجھانے والی ڈال ہی دیں گے، محبت سے سمجھ بھی جائیں گے۔ بات سمجھ گئے نا؟ آپ نے نوٹ نہیں کیا، میں جدو آئے نا تو ہوں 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 ہونڈے سی بڑی، وہ تکدا گیا نا تو انہیں جناب اتھی کڑک مل گیا، انہوں نے کہا لے بھی مفتی صاحب آ گئے، کیوں سوچا آپ نے، غور کیا کبھی آپ نے، کبھی توجہ کی آپ نے؟ اب آئیے کہنا کیا چاہتا ہوں، ایک ہے سرور، طبیعت اس کو پسند کرتی ہے، نفس اس کو پسند کرتا ہے، بات سمجھ گئے، دل میں کرتا ہے جناب اج کی جڑی رات لائی نہ گھنٹہ دو گھنٹے تین گھنٹے بس چل کے سو جائیے تو جنت کی ٹکٹ جب لے کے جائیے، کرنا کچھ نہ پڑے۔ لیکن ایک عالم دین نے، ایک مفتی نے، خطیب نے آپ کو عمل کی دعوت دینی ہے،
आपको यह समझाना है कि जनाब जिस महबूब के जिक्र के लिए बैठे हैं, आइए आगे बढ़ें, अब उस महबूब की सुन्नत पर भी अमल करें, उस महबूब की सीरत पर भी अमल करें, अपने आप को उस महबूब की नामूस के लिए कुर्बान करने के लिए तैयार करें, अपने महबूब के लिए सब कुछ लुटाने के लिए तैयार करें। हूं एक ही में करिए भाई, क्या ख्याल है? तो तबीयत तो फिर दूसरी तरफ जाएगी ना। लेकिन इसके बावजूद हमारा फर्ज बनता है, हमारा मजहबी फर्ज है, हमारा ईमानी फर्ज है कि हम आपको इस सरूर के रस्ते शऊर की तरफ ले जाते रहें, सरूर के रस्ते शऊर की तरफ